सरताब कदम है तन सुल्तान ज़मन फूल, लब फूल दहन फूल ज़क़न फूल बदन फूल। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सब तारीफ़ें अल्लाह तबारक व तआला के लिए हैं। अल्लाह पाक हमें हक कहने, हक सुनने, हक समझने और हक पर अमल करने की और हक पर इस्तकामत पा जाने की तौफीक अता फरमाए। बहुत सारी तालीमात होती हैं। मैं अक्सर कहा करता हूँ कि भाई ये सब कुछ सीख लेना, इल्म हासिल कर लेना, नॉलेज ले लेना अच्छी बात है, अच्छी बात है, लेकिन ये फायदा जब देगा जब आप इस पर अमल करेंगे। जब आप इस पर अमल करेंगे, जब आप अमल करेंगे तो फिर आप ये इल्म आपके नाफे हो जाएगा। आज ही की तलावत कुरान को लेते हुए कि अल्लाह कुरान पाक में फरमाता है कि खबरदार शक भी न करना, जो अपनी जानें मेरी राह में कुर्बान कर देते हैं, शहीद हो जाते हैं, उन्हें शक भी ना करना कि वो मुर्दा हैं, गुमान भी ना करना कि वो मुर्दा हैं। उन्हें वो बाकायदा एक जिंदगी जी रहे हैं, उन्हें रिज़्क दिया जाता है और तुम ये बात समझने से कासिर हो कि वो कैसी जिंदगी जी रहे हैं, वो कैसा रिज़्क खा रहे हैं। तुम ये बात नहीं समझ सकते। मफ़हूम ये है उस कुरान की आयत मुबारका का। जो लोग अल्लाह की जान में अपनी अल्लाह की राह में अपनी जानें कुर्बान करते हैं, शुहदा, ये उनके बारे में है। कितनी अजमत वाली बात है कि जो अल्लाह की राह में अपनी जान कुर्बान कर दे। ज़ाहिरी बात है, जहाद करे, तलवार लेके, भाला लेके, नेजा लेके, जो भी तरीका है जहाद का, वो जहाद करे। अब वो दौर तो नहीं रहा। अब तो हर मुल्क में अपनी अपनी आर्मी है। तो क्या ख्याल है कि फिर आर्मी में भर्ती हो जाया जाए? हाँ, आप कर सकते हैं, आर्मी में जा सकते हैं। जिस मुल्क में भी आप रहते हैं वहां की आर्मी ज्वाइन कर लें। जाहिर बात है, हम मोस्टली एंड मेजोरिटी लोग मुसलमान मुल्कों में रहते हैं। लेकिन क्या यही एक रास्ता है, यही करना चाहिए, या हमें कुछ और भी करना चाहिए? कोई ऐसा काम जिससे हमें ये मकाम, ये मर्तबा हासिल हो जाए? यस, और बहुत सारे काम हैं जो आप करें और करते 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 दुनिया से चले जाएं। ये शहीद का मकाम पाने का तरीका है, यानी वो मकाम हासिल करना जो अल्लाह की राह में जिहाद करते हुए चले गए। बहुत सारे ऐसे काम हैं, दीन की खिदमत, दीनदारों की खिदमत, मसाजिद, मदारिस, आस्ताने, मखलूक की खिदमत, दीन के फ़रोग़ की खिदमत, और इन्हीं दीनी कामों को करते करते जो अल्लाह को प्यारा हो जाए या किसी एक्सीडेंटल डेथ में इन्वॉल्व हो जाए, ये दीनी काम करते करते तो अल्लाह पाक उन्हें भी शहादत का मकाम अता फरमाता है। अच्छा भाई, ये तो थे जहाद वाले या दीनी काम वाले। कोई और भी रास्ता होगा? यस, एक सुन्नत का एतबा करना 100 शहीदों के बराबर सवाब पाने के। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। एक सुन्नत का एतबा यानी एक सुन्नत को जिंदा करना, एक सुन्नत पर हमेशा हमेशा के लिए अमल पैरा हो जाना, सुन्नत का एतबा 100 शहीदों के बराबर सवाब। तो कोई ऐसा अमल कर लें
کوئی ایسی سنت زندہ کر لیں، کوئی ایسی سنت اپنا لیں کہ آپ کو 100 شہیدوں کا ثواب مل جائے، کوئی ایسا عمل کر لیں کہ شہداء بھی آپ پر رشک کریں کہ واہ جی واہ کیا خوبصورت مقام پایا ہے۔ میں نے پچھلے دنوں ایک حدیث مبارکہ کوٹ کی تھی کہ جو ذاکرین ہیں، اللہ کا ذکر کرنے والے، جن کی زبانیں اور دل ہر وقت اللہ کے ذکر سے تر رہتے ہیں، آپ کے اور میرے آقا و مولا حضور محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان عالی شان کے مطابق اس کا مفہوم یہ ہے کہ اللہ انہیں روز محشر اہل کرم کہہ کے بلائے گا، موتیوں کے تھرونز پر بٹھائے گا، ان کے چہرے اللہ کے نور سے چمک رہے ہوں گے، شہداء اور انبیاء ان کے مقام اور مرتبے کو دیکھ کر رشک کریں گے۔ یہ وہ اہل کرم ہے، ذاکرین، اللہ کا ذکر کرنے والے۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ شہداء کا، شہید کا مقام بڑا عرفہ و اعلیٰ ہے، لیکن اگر آپ کے پاس وہ سہولت یا وہ مواقع نہیں ہیں شہید والے، وہ جنگ و جدل والے، تو بھائی کوئی ایسا کام تو کرو جس سے آپ کو یہ مرتبے، یہ مقام حاصل ہو جائیں، جس سے آپ اللہ کی بارگاہ میں مقرب ہو جائیں۔ کوئی تو کام کرو، اور یہ کام صرف خالی باتوں سے نہیں ہوتے، نالج لینے سے نہیں ہوتے، عمل کرنے سے ہوتے۔ بھئی میں عمل کرنا چاہتا ہوں، پر میں چاہتا ہوں ٹو دی پوائنٹ اور صحیح عمل کروں، اچھی بات، بہت اچھی بات، عالم دین بن جائیں، علم سیکھیں۔ اگر علم سیکھتے سیکھتے آپ دنیا سے چلے گئے، آپ تب بھی شہید ہیں۔ مفتی بن جائیں، علم سیکھیں، اور جو علم آپ پھر سیکھیں قرآن سے، حدیث سے اور ائمہ کی کتب سے، پھر اس پر عمل پیرا ہوں۔ نہ صرف عمل پیرا ہوں یا میں صرف علامہ بن کے، عالم دین بن کے خود ہی مستفید ہوتا رہوں، بلکہ آگے لوگوں کو علم سکھائیں، لوگوں کو تعلیمات دیں۔ یہ جہاد ہے۔ میں نے قرآن سیکھا بہت اچھے طریقے سے، جناب تجوید کے ساتھ، اس کو صحیح مخرج کے ساتھ، میں نے اس کی قرات بھی سیکھ لی، اچھی بات ہے، بہت اچھی بات ہے۔ بھائی اب آگے قرآن سکھاؤ، یہ اس سے بھی زیادہ اچھی بات ہے۔ میں نے ذکر سیکھا، بہت اچھی بات ہے، بہت ذکر کرتا ہوں بھی میں، الحمدللہ بہت ذکر کرتا ہوں، پر میں نے آگے ذکر کرنا لوگوں کو سکھانا شروع کر دیا، میں نے لوگوں کو ذکر بتانا شروع کر دیا، یہ اس سے بھی زیادہ اچھی بات ہے۔ لہٰذا کوئی نہ کوئی ایسا کام، کوئی نہ کوئی ایسا عمل جو اللہ کو پسند ہو وہ کریں۔ شہیدوں کی بات ہو رہی تھی، سنتیں اپنانے سے شہیدوں کا ثواب، 100 شہیدوں کا ثواب، سنت کا اتباع کر بھی، یہ چہرے مبارک پہ یہ داڑھی مبارک ہی سجا لیں۔ آپ کو داڑھی ہفتے کے لیے، مہینے کے لیے، 15 دن کے لیے، 6 مہینے کے لیے، کوئی فیشن کے طور پر تو نہیں رکھتے، ہمیشہ کے لیے رکھتے ہیں۔ داڑھی مبارک جب رکھیں تو یہ نیت کریں، نیت بھی بتا دیتا ہوں آپ کو، بڑی پیور نیت ہے یہ اس کی، اور سارے عملوں کا دار و مدار آپ کی نیت پر ہوتا ہے۔ نیت یہ کریں کہ یا رب العزت میں داڑھی مبارک رکھ رہا ہوں اس لیے کہ اللہ یہ داڑھی مبارک تجھے پسند ہے، تیری رضا، تیری پسند، تیری خوشی کے لیے میں داڑھی مبارک کی نیت کرتا ہوں، اور اس لیے بھی رکھ رہا ہوں کیونکہ یہ تیرے محبوب نبی اور میرے آقا و مولا حضور سرور کونین محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت مبارکہ ہے، اس لیے رکھ رہا ہوں۔ تیرے جتنے بھی مقرب اور صالح بندے آئے سب داڑھی مبارک سے تھے، اللہ پاک اس لیے فالو کرنا تیرے بندوں کو۔ تو نیت ہے تیری رضا اور تیرے محبوب کے سنت کی۔ تو جب یہ نیت کر کے آپ داڑھی مبارک رکھیں گے، انشاءاللہ تعالی داڑھی رکھنا، داڑھی رکھ لینا، یہی آپ کے لیے 100 شہیدوں کا برابر ثواب بن جائے گا۔ سنتوں کا اتباع
शुहदा के बराबर सवाब। अल्लाह पाक आपको मुझे अमल करने की तौफीक दे। बहुत सारे लोग बाज़ औक़ात गुमान करते हैं कि हो मैं दाढ़ी रखूंगा तो शायद मेरा हुस्न खराब हो जाएगा। मर्दों की बात कर रहा हूँ, औरतों की बात नहीं कर रहा। तो मेरा शायद चेहरा जनाब जी कोई सही नहीं नजर आएगा। और नहीं बाबा नहीं, ये शैतान का वसवसा है, ये नफ्स की चालबाजियां हैं। बच जाएं इससे। दाढ़ी मुबारक अल्लाह ने चेहरे पे सजाई है, इसका मतलब इसी में हिकमतें हैं, इसी में फायदा है। बच्चे को क्यों नहीं दाढ़ी मुबारक होती? जो छोटा बच्चा है उसे दाढ़ी नहीं आती, क्यों नहीं आती? कभी गौर किया? अल्लाह उसे तौफीक नहीं दे, यानी कोई बच्चा दाढ़ी रखना भी चाहे तो उसे दाढ़ी आती ही नहीं, तो रखेगा क्या? जैसे ही वो बालिग होता है, जरा गौर करें इस बात पर, जैसे ही वो बालिग बलूगत में जाता है फिर उसके चेहरे पे दाढ़ी आना शुरू होती है, क्योंकि अल्लाह को पता है कि ये कदर वाली चीज है, इज्जत वाली चीज है, ये मर्तबे मकाम बुलंद कर देने वाली चीज है, अजमतों वाली। इसलिए बालिग बच्चे को आती है, नाबालिग बच्चे को नहीं आती। अगर आप बालिग हैं तो इसका मतलब अल्लाह पाक चाहता है कि आप चेहरे पे दाढ़ी सजा लें, लिहाजा नियत कर लें। जिंदगी का कोई भरोसा नहीं है, वक्त का कोई पता नहीं है कब पलट जाए। बच्चों को अल्लाह तौफीक ही नहीं देता कि दाढ़ी रखें, कि कहीं ये बेकदरी ना कर दें। बालिग होता है तो तौफीक देता है, और जब तौफीक आई तो हमने जनाब उसको रेजर से उतार के नाली में बहा दिया। हाय तौबा तौबा। और फिर ये नहीं कि एक बार, 2 बार, 10 बार, 20 बार, हमेशा, हर रोज, हर दूसरे दिन, हर वीक यही करते हैं। कितना बड़ा जुल्म है। बल्कि अगर मैं ये कहूं कि कितना बड़ा गुनाह है तो दिस इज ट्रू। ऐसा नहीं करना। बहुत सारे लोग मेरे पास आते हैं, अज़र साहब कोई दाढ़ी की बात होती तो अज़र दुआ फरमा दें, बस अल्लाह पाक तौफीक दे तो मैं भी दाढ़ी रखना चाहूंगा। मैं कहा भाई तौफीक तो अल्लाह ने दी हुई है, तुम ही उस तौफीक को नहीं समझ पा रहे। देख लो ना, चेहरे पे आ गई है ना, ये तौफीक है। बच्चे को क्यों नहीं तौफीक होती? तो अपने दर्जात को बुलंद करें, सुन्नतों का एतबा, और जो नेकोकारी, परहेजगारी, इल्म और अमल अच्छे आप सीखें, आगे लोगों को सिखाएं। जिक्र सीखें, लोगों को सिखाएं। कुरान सीखें, आगे लोगों को सिखाएं। आलिम दीन बने, आगे लोगों को इल्म सिखाएं। किरात सीखी है, आगे लोगों को सिखाएं। जो भी आपने सीखा खैर और भलाई वाला काम, वो आगे सिखाएं। ये बहुत बड़ा, क्या कहना चाहिए, सदका ए जारिया है। ये बहुत बड़ा नेक अमल है। और अगर ये करते करते आप दुनिया से रुखसत हो गए तो अल्लाह कुदरत रखता है कि वो आपको शहीदों में शुमार फरमा ले, शहीदों के बराबर आपको सवाब दे दे, शहीदों के बराबर आपको मर्तबा और मकाम दे दे। अब चूंकि हम जिक्र करने वाले लोग हैं तो जिक्र की तो मैंने बहुत सारी तारीफ सुनी हुई है, उलमा से भी और जाकरीन से भी और मशाइख और असातिज़ा से भी। एक हदीस मुबारक जिसका मफहूम यह है कि हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने असहाबा को मुखातिब करके फरमाया, क्या मैं तुम्हें एक ऐसा अमल ना बताऊं जो जहाद करने से, दुश्मनों की, काफरों की गर्दनें काटने से, और काटते काटते अपनी गर्दन भी कटवा लेने से, लड़ते लड़ते तलवार टूट जाए, इतनी यानी जोश और जज्बे से आप लड़ रहे हो कि आपकी तलवार भी टूट जाए, दुश्मनों की गर्दनें काटने और खुद अपनी कटवा लेने से भी बेहतर अमल है। साहबा ने पूछा, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो कौन सा अमल है जो जहाद करने से, गर्दनें काटने और गर्दन कटवा लेने से, तलवार के टूट जाने से, जहाद करते करते उससे भी बेहतर है? आपने फरमाया, हाँ, उससे भी बेहतर है कि आपकी जुबान और आपका दिल अल्लाह के जिक्र में तर रहे।
اللہ اکبر اللہ اکبر. کتنا بڑا عمل ہے یہ ذکر کرنا. ہم یہ جو ہر ویک محفل ذکر سجا کے بیٹھ جاتے ہیں، یہ ایسے ہی بیٹھ جاتے ہیں. بہت قیمتی عمل ہے یہ، خدا را اس کی قدر کریں. ہم یہ جو ہر ویک اپنے مسجد میں آستانے میں بھی محفل سجا کے بیٹھ جاتے ہیں، گھروں میں بھی عورتوں کی محفل سجا کے بیٹھ جاتے ہیں، بہنیں میریاں، بیٹیاں میریاں، ان کی بات کریں. آن لائن بھی محفل، فزیکلی بھی محفلیں، ادھر بھی محفل، اپنی بھی محفل، دوسروں کی محفلوں میں بھی چلے جاتے ہیں. پھر کبھی کینیڈا، کبھی یو ایس اے، کبھی مڈل ایسٹ، کبھی پاکستان بھی ذکر کی محفلوں کے لیے چلے جاتے ہیں. میں تو کچھ بھی نہیں جاتا، میں تو 10% بھی نہیں ہوں. میرے مرشد کریم بہت زیادہ ذکر کی محفلوں کے لیے دن رات ہر روز، بلکہ دن میں 3 بار محفلیں ہوئی ہیں. یہ میں نے خود اپنی آنکھوں سے دیکھا، میں وہاں موجود تھا، میں ساتھ تھا. اتنے محفلوں کے لیے جوش خروش، جذبہ، بھاگ دوڑ، اتنی محفلیں. ایسے ہی یہ جو ذکر والے لوگ ہیں نا، یہ بڑے دانا لوگ ہیں، یاد رکھیے گا. ایسے نہیں جاتے. انہیں پتا ہے کہ یہ ذکر کرنا اور کرانا کتنا افضل ہے. انہیں پتا ہے کہ یہ جہاد کرتے، گردنیں کافروں کی کاٹتے اور اپنی کٹوا لینے سے بہتر عمل ہے. انہیں پتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ روز محشر اہل کرم کہہ کے پکارنے والا ہے. انہیں پتا ہے کہ ذکر کرنے والے کی دعا کبھی رد نہیں ہوتی. انہیں پتا ہے کہ یہ ذکر کرنے، ہر وقت رب کی یاد میں رہنے والے لوگ یہ عام لوگ نہیں ہیں، مستجاب الدعوات ہیں. انہیں پتا ہے کہ یہ محفلیں سجا کے بیٹھ جانا یہ عام جگہ نہیں ہوتی، یہ جنت کے باغات ہیں. تو یہ ذکر کرنا اور ذکر کی محفلوں میں شامل ہونا، ذکر کی محفلیں سجا کر بیٹھ جانا، چاہے گھروں میں ہے، چاہے مسجدوں میں ہے، چاہے آستانوں میں، کسی خانقاہ پر ہے، کسی مدرسے، کسی دارالعلوم میں ہے، کہیں بھی حلقہ ذکر ملے اس میں جایا کریں. خدارا یہ بہت قیمتی عمل ہے، بہت ہی قیمتی عمل ہے. اللہ پاک آپ کو، مجھے، ہم سب کو وہ بلند مرتبے، بلند مقام عطا فرمائے جن کا ذکر حضور محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا. آمین. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا رب العالمین، یا اللہ، یا مالک القدوس. اللہ، تیرے نام مبارک کا ذکر کیا ہے، حق ادا تو نہیں کیا، کوشش کی ہے، اپنی بارگاہ میں قبول فرما. ہم نے تھوڑا کیا تو زیادہ کر کے قبول فرما. جتنے بھی ساتھی آن لائن ناظرین، سامعین، حاضرین، سب کی حاضری قبول فرماتے ہوئے اللہ ہم سب کا یہ مل بیٹھنا باعث برکت، باعث رحمت، باعث نجات بنا دے. اللہ اس محفل پاک کو قبول فرماتے ہوئے اللہ ہم سب کے دلوں کو اپنے نور سے منور فرما دے. اللہ یہ جو خفی اور قلبی ذکر کیا ہے، بے شک نیکی کرنے کی توفیق اور برائی سے بچنے کی طاقت نہیں مگر اللہ جسے تو دے. ہمیں بھی یہ ذکر و فکر کرنے کی توفیق عطا فرما. یہ ہمارے لطائف، یہ قلوب و اذہام اپنے نور سے منور فرما دے، پاکیزہ و منزہ فرما دے. یا اللہ روشن فرما دے، غفلتوں سے پاک فرما دے، کینہ سے پاک فرما دے. یا اللہ غفلت کے اندھیروں سے پاک فرما دے، اجالوں میں بدل دے. اللہ ہمارے لطائف کو، ہمارے قلوب و اذہام کو، اللہ ہماری زبانوں کو اپنے ذکر کے لیے، اپنی تعریف کے لیے، اپنے محبوب کی تعریف کے لیے، درود پاک کے لیے قبول فرما لے. اللہ ہمارا لطیفہ لسان، قلب، روح، سری، خفی، اخفا، نفسی، قالبی سب جاری فرما دے. سلطان الاذکار جاری فرما دے. اللہ نفی اسبات سینوں میں جاری فرما. یہ لا الہ الا اللہ کی جو ہم ضربیں لگاتے ہیں، اللہ یہ سینوں میں یہ ضربیں جاری ہو جائیں، سینوں میں یہ کلمات جاری ہو جائیں. اللہ زبان کے ساتھ ساتھ ہمارے لطائف بھی
لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کی پکار سے گونج اٹھیں، اللہ ایسا کرم عطا فرما، اللہ اپنا فقر عطا فرما، اللہ اپنا توکل عطا فرما، اپنی معرفت عطا فرما، ہمیں صبر اور شکر عطا فرما۔ جو علم تو نے دیا اللہ، وہ علم ہمارے لیے نافع کر دے۔ اللہ جو کرم آپ نے کیا وہ ہمارے لیے نافع کر دیں۔ یا اللہ ہمیں نماز کی توفیق عطا فرما، قرآن کی توفیق عطا فرما۔ یا اللہ ہر خیر اور بھلائی کے کام کی توفیق عطا فرما، سنتوں کو اتباع کرنے کی توفیق عطا فرما۔ بے شک سب توفیقیں تیری بارگاہ سے ہیں۔ اللہ ہمیں دین اسلام پر استقامت عطا فرما، دین اسلام پر ہی، کلمے اور ایمان پر ہی قائم و دائم رکھنا، اور کلمے اور ایمان پر ہی ہمارا خاتمہ کرنا۔ اللہ ہمیں صادقین جیسا ایمان عطا فرما، صالحین جیسے اعمال عطا فرما، شہیدین جیسی موت عطا فرمانا۔ جو ہمارے آباء و اجداد، عزیز و اقربا، رشتہ دار، مشائخ، اساتذہ، والدین، بزرگ، ننیال سے، ددیال سے، سسرال سے جو بھی مرد عورتیں بچے وفات پا چکے، شہید ہو چکے، دنیا سے رخصت ہو چکے، سب کے لیے دعا گو ہیں اللہ، سب کی قبر کی حشر کی منزلیں آسان فرما۔ خصوصاً میرے چچا سسر آج انتقال کر گئے ہیں، انا للہ و انا الیہ راجعون۔ یا رب العالمین ان کی بھی بخشش و مغفرت فرما، سب کی قبر کی حشر کی منزلیں آسان فرما۔ یا اللہ سب کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما۔ یا رب العالمین وہ اپنے وقت پر چلے گئے، ہم نے اپنے وقت پر آ جانا ہے، ہمیں تیاری کر لینے کی توفیق عطا فرما۔ تیری بارگاہ میں آئیں تو تجھے راضی کر کے آئیں، تیری بارگاہ میں آئیں تو قلب سلیم لے کر آئیں، تیری بارگاہ میں آئیں تو زبانیں اور دل تیرے ذکر سے تر کر کے آئیں، تیری بارگاہ میں آئیں تو تجھے یاد کرتے کرتے آ جائیں۔ اللہم بکا اصبحنا وبکا امسینا وبکا نحیا وبکا نموت وعلیک النشور۔ بے شک تیری ہی طرف ہمیں لوٹ کے آنا ہے۔ اللہ تیاری کر لینے کی توفیق عطا فرما، خیر اور بھلائی کے کاموں میں بڑھ چڑھ کے حصہ لینے کی توفیق عطا فرما، نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرما۔ یا رب العالمین ہمارے مشائخ، اساتذہ اور والدین کے درجات اعلیٰ ترین فرما، جو حیات ہیں انہیں زندگی، تندرستی، بلند درجہ عطا فرما، جو چلے گئے ان کی بخشش و مغفرت فرما۔ اللہ جس ولی کامل نے، جس مرد کلندر نے ہمیں حق اور سچ کی راہ دکھائی، آپ کے درجات اعلیٰ ترین فرما۔ حضور میاں صاحب مبارک عمر خضری عطا فرما، حضور مبارک صاحب رحمت اللہ تعالیٰ کا فیض پوری دنیا میں عام فرما دے۔ یا اللہ میرے ساتھی جہاں جہاں بھی محفل میں بیٹھے ہیں، ہاتھ اٹھائے آمین کر رہے ہیں، اللہ ان کی تمام جائز مرادیں اپنی بارگاہ میں قبول و مقبول فرما دے، تمام نیک حاجات اپنے خزانہ غیب سے پوری فرما دے، جتنی بھی دکھ، تکلیفیں، بیماریاں، مصیبتیں، بلائیں ہیں اپنے کرم سے دور فرما دے، اللہ اپنے کرم سے دور فرما دے، اللہ اپنے کرم سے دور فرما دے۔ جو کوئی پریشان ہے کسی بھی وجہ سے، کاروبار کی وجہ سے، صحت کی وجہ سے، کوئی کورٹ کچہری، امیگریشن، کوئی اتھارٹی کی وجہ سے، یا اللہ اپنے خزانہ غیب سے مدد فرماتے ہوئے سارے ہی معاملات و حالات اچھے فرما دے۔ جو حاضرین موجود ہیں، جو سامعین دیکھ رہے ہیں، یا اللہ ان کی بھی پوری فرما دے، یا اللہ جو بعد میں ریکارڈنگ کی شکل میں دیکھیں گے ان پر بھی اپنا لطف و کرم عطا فرما، ان کے لیے بھی یہ ساری ہماری دعائیں ان کے حق میں بھی قبول و مقبول فرما۔ الہی انت مقصودنا ورداک مطلوبنا، آتینا محبت ذاتک و معرفت صفاتک، آمین۔ صلی اللہ تعالی علیہ حبیبہ محمد و آلہ و صحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ ایک اور دعا مانگا کریں جی، آپ بھی مانگیں، میں بھی مانگ رہا ہوں، بلکہ میں مانگ رہا ہوں، آپ آمین کریں۔ یا اللہ پاک کوئی آڑی ٹیڑھی بات منہ سے نکل گئی ہو، کوئی غلطی سے نازیبہ الفاظ جو تیرے شایان شان نہیں ہیں نکل گئے ہوں تو اللہ رجوع کرتے ہیں ہمیں معاف فرما دے، ہماری توبہ قبول فرما دے، ہمارا رجوع کرنا، کوشش کرنا قبول فرما۔ جو آڑے ٹیڑھے بول بولے تیری اور تیرے محبوب کی بارگاہ میں، یا اللہ وہ سب معاف فرما دے، سب کوتاہیاں معاف فرما دے، سب لغزشیں معاف فرما دے، سب
बुरे अमल माफ फरमा दे, जो गलतियां हो गई माफ फरमा दे, जो कोताहियां हो गई माफ फरमा दे, जो गुनाह हो गए माफ फरमा, सगीरा या कबीरा गुनाह हो गए वो सब माफ फरमा दे। अल्लाह तौबा करते हैं, हमारी तौबा सच्ची करके कबूल फरमा। अल्लाह जो भी हमने लेन देन में कोई कमी कोताही की, बोलने में आड़े टेढ़े बोल बोले, किसी की दिल आजारी की हो, कोई भी गुनाह छोटा या बड़ा जाने या अनजाने में हो गया हो, या अल्लाह सब माफ फरमा। जो हमने सरेआम किए वो भी, और जो हमने छुप कर किए अल्लाह वो भी गुनाह माफ फरमा दे। या रब्बुल आलमीन, अपने महबूब के वसीला से हमारी तौबा कबूल फरमा। हजूर का वसीला पेश करते हैं, हजूर का वास्ता पेश करते हैं, अल्लाह हमारा रुजू करना, तौबा करना कबूल फरमा ले। हमें तौबा की तौफीक दी है तो तौबा को कबूल भी फरमा ले। अल्लाह रुजू की तौफीक दी है तो हमारा रुजू करना कबूल भी फरमा ले। हम सबको माफ़ी अता फरमा, हम सबको माफ़ फरमा दे। या रब्बुल आलमीन, हमारी सारे ही पुट्ठे काम ठीक कर दे, सारे ही गलतियां जो हैं वो सही कर दे। तेरी बारगाह में खोटे अमल हैं हमारे, किसी काबिल नहीं, टूटी फूटी दुआएं हैं, किसी काबिल नहीं, लेकिन फिर भी तुझे अपना रब मानते हैं, तेरी ही इबादत करते हैं, तुझी से मांगते हैं, अता फरमा दे। जो नहीं मांगा वो भी अता फरमा दे, जो दिलों में रह गया वो भी अता फरमा, जो आज तक मांगा वो भी अता फरमा, जो आइंदा मांगेंगे या रब्बुल इज्जत वो भी कबूल फरमा लेना, वो भी अता फरमाना। अल्लाहुम्मा आमीन। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना मौलाना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लम सल्ले आमीन। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। शुक्राना जरूर अदा किया करें भाई, बहुत जरूरी है। नमाज पढ़ लें फौरन शुक्र करें, रोजा रखें खोल लें शुक्र करें, सदका दें दुआ करके बाद में शुक्र करें, कोई खैरात करें, दुआ मांगे, नियत करें, बाद में शुक्र जरूर करें। कोई भी खैर और भलाई का अमल करें शुक्र करें, किसी की मदद भी करें अल्लाह वास्ते उसकी रजा के लिए तो फिर भी शुक्र करें। शुक्राना बहुत जरूरी है। बाज लोग नेकोकारी परहेजगारी तो बहुत करते हैं, इबादत तो बहुत करते हैं, लेकिन शुक्राना करना भूल जाते हैं। दर हकीकत शैतान बदबख्त भुला देता है। इसलिए मेरी आपको नसीहत और वसीयत है कि शुक्र जरूर किया करें। अल्लाह पाक हमारा शुक्र भी कबूल फरमाएगी। व आखिरु दवाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।